السلام عليكم نازل. اس وقت ہم کلام کی طرف جا رہے ہیں اور یہ سوات کا علاقہ ہے. ماشاءاللہ بہت خوبصورت نظارے ہیں, آپ دیکھ سکتے ہیں سامنے. اس وقت ہم گاڑی میں بیٹھے ہیں اور آپ کو کوشش کرتے ہیں کہ اچھے سے اچھے نظارے دکھائیں. بہت ہی اچھے سا ویوز آپ کو دکھ رہا ہوگا اور یہ ہمیں آپ دیکھ سکتے ہیں.